मसला ये भी तो दरपेश है इस बार मुझे, मसला ये भी तो दरपेश है इस बार मुझे, जिस जगह दर था नजर आती है दीवार मुझे, और तूने हाथों से मेरे हाथ छुड़ाया और फिर, तूने हाथों से मेरे हाथ छुड़ाया और फिर ले गई जाने कहाँ वक्त की रफ्तार मुझे। आदाब अर्ज़ है दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सारे दोस्त अच्छे होंगे, खुश होंगे। दोस्तों, पेपर सेकंड में जिन गज़लों से अशार आए हुए थे तशरीह के लिए, उन सारी गज़लों को हम लोग पढ़ रहे हैं और आज मीर की गज़ल को पढ़ने वाले हैं। यही गज़ल है, यहीं से अशार आए हुए थे तशरीह के लिए। अगर आपने क्वेश्चन पेपर नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, मैंने ग्रुप में डाला है, वेबसाइट पर भी आपको मिल जाएगा, ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। तो चलिए आज पढ़ते हैं, देखते हैं कि क्या है क्या नहीं। आसान है, मीर साहब के यहाँ दर्द व गम बहुत ज़्यादा है, आपको मालूम ही होगा। तो देखिए, इस शेर में मतला का शेर है, इसमें अपने दर्द व गम का इजहार करते हैं। कैसे इजहार करते हैं देखिए कि देख तो दिल के जान से उठता है, ये धुआं सा कहाँ से उठता है। बहुत फास्ट चलूँगा मैं, ठीक है। तो सीधी सी बात कह रहा है कि देखो ज़रा सा कि दिल से उठ रहा है या कि जान से उठ रहा है। ये जो धुआं सा उठ रहा है, ये कहाँ से उठ रहा है? तो कहने का मतलब धुआं सा उठना, कब धुआं उठता है? धुआं कब उठता है? जब कोई चीज़ जलती है। तो इनडायरेक्टली कहने का मतलब ये कि देखो कि दिल जला है या कि जान जल चुका है, दिल जला है या कि मेरी जान जली है। तो अब कह रहा है कि देखो कहाँ से उठता है। तो कहने का मतलब ये है कि शायर अपने दुख दर्द का इजहार कर रहा है कि ये धुआं सा उठ रहा है, ये पता नहीं मेरा दिल जल गया है कि मेरी जान ख़त्म हो गई है, मेरी जान जल चुकी है। तो ये देखो कहाँ से उठता है, दर्द की कैफियत को बयान किया है। देखिए, गोर किस दिल जले की है ये फलक, शोला एक सुबह यहाँ से उठता है। तो गोर कहते हैं कब्र को, किस दिल जले की, दिल जले जानती है जिसका दिल जल चुका हो। तो गोर किस दिल जले की है ये फलक, कहते हैं आसमान को, शोला एक सुबह यहाँ से उठता है। अब शायर का जो गम है ना, वो इतना ज़्यादा एक्सट्रीम पॉइंट पे पहुंच गया है, तो उनको हर चीज़ वैसा ही लग रहा है कि हर जगह गम ही नज़र आ रहा है उनको, क्योंकि वो सरापा गम में डूबा हुआ है। तब आसमान को भी देख रहा है कि हर सुबह वहाँ से सूरज निकलता है, तो सूरज जिस जगह से निकलता है तो आप देखते होंगे वहाँ लाली छा जाती है। सबसे ज़्यादा वेवलेंथ रेड कलर का होता है, तो रेड वहाँ पे नज़र आता है। बाकी जितने भी रंग हैं सबकी एनर्जी कम होती है, तो वहीं पे बिखर कर रह जाता है और वो लाली हम तक पहुँचती है। तो कह रहा है शायर को वो भी चीज़ नज़र आ रहा है कि ऐसा लगता है कि कोई दिल जला इंसान होगा, जिसका दिल जल चुका होगा, उसकी कब्र आसमान में बन गई। तो ऐसा महसूस हो रहा है कि वहाँ से जो शोला उठ रहा है, तो वो शोला भी कब्र है किसी दिल जले का। तो ये एक कैफियत है जिसको कि शायर ने बयान किया है। और दरअसल शायर बहुत दुख में है, बहुत ज़्यादा परेशान है, तो उनको हर जगह दुख दर्द ही नज़र आता है। आसमान को भी देखता है तो उनको ऐसा महसूस होता है कि शायद आसमान में भी किसी की कब्र है, तो वहाँ से शोला निकल रहा है। तो गोर किस दिल जले की है ये फलक, शोला एक सुबह यहाँ से उठता है। तो शायर को हर जगह अपना दुख दर्द का परतव नज़र आता है, ठीक है, अक्स नज़र आता है कि हर दुनिया में दुख ही दुख है। वैसे भी अगर आप खुश रहेंगे तो आपको लगेगा हाँ भाई हर चीज़ खुश है और खुश कर्रम आप भी ज़िंदगी जिएंगे और आपको अच्छा लगेगा। लेकिन अगर आप दुख में हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हाल हैं, तो आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा, आपको लगेगा कि हर चीज़ दुख में डूबी हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, खानाए दिल से ज़ीनहार न जा, ठीक है, खानाए दिल से ज़ीनहार न जा, कोई ऐसे मकान से उठता है। खानाए दिल, दिल का खाना, ज़ीनहार कहते हैं रिफ्यूजी को, जो कि कुछ दिनों के लिए बसेरा करते हैं, घर में रहने वाले। लेकिन यह महबूब के लिए इस्तेमाल हुआ है कि खानाए दिल से ज़ीनहार न जा, कोई ऐसे मकान से उठते, यानी कि मेरा दिल का जो मकान है ना, ये बहुत ही अच्छा मकान है, यहाँ पे तुमको बहुत ज़्यादा इज्जत और मोहब्बत है, मिलेगी और मिल रही है। तो आप कैसे इस दिल से उठ रहे हैं और मेरे खानाए दिल से कैसे आप जा रहे हैं? ठीक है, तो ना जाइए। कहने का यह मतलब ये है कि शायर जो है अपने महबूब से इजहार कर रहा है कि महबूब हम तुमसे बड़ी मोहब्बत करते हैं, हमें कभी छोड़ना नहीं,
لیکن محبت تو پیسے سے ہوتی ہے. تو شاعر کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ جب اتنے پھٹے حال اور غریب شاعر ہے تو کیسے کوئی پیار کرے گا. تو چلیے آگے بڑھتے ہیں. دیکھیے نالا سر کھینچتا ہے جب میرا، نالا تو آپ جانتے ہی، نالا رونا دھونا ماتم کرنا، ٹھیک ہے. نالا سر کھینچتا ہے جب میرا، شور ایک آسماں سے اٹھتا ہے. اب یہاں پر بھی دیکھیے درد کی کیسی کیفیت کو بیان کیا. نالا تو آپ جیسے میں نے بتایا کہ آواز سے رونا کو نالا کہتے ہیں، چیخنا پیٹنا ویسا کرنا نالا ہے. تو نالا سر کھینچتا ہے جب میرا، سر کھینچنا کا مطلب ہوا کہ جب میرے اوپر، جب میں بہت زیادہ نالا کرنے لگتا ہوں، نالا حاوی ہو جاتا ہے میرے اوپر، تو اس کو کہا گیا سر کھینچنا ہے. تو نالا سر کھینچتا ہے جب میرا، شور ایک آسماں سے اٹھتا ہے. تو وہ میرے نالا میں جو ایسا شور ہے نا، وہ جو ہے آسمان تک جاتا ہے، اور آسمان سے بھی ایک شور برپا ہو جاتا ہے میرے نالا کی وجہ سے. اب چونکہ مبالغہ ہے، اب کوئی ایسا آدمی ہوگا جو اتنا زور سے روئے دھوئے کہ اس کی آواز آسمان تک جائے، تو ایسا تو ہو نہیں سکتا ہے کہ شور ایک آسمان سے اٹھتا ہے. تو ایسا نہیں ہو سکتا. لیکن کیا ہے کہ شاعر ایسا محسوس کر رہا ہے، کیونکہ شاعر بہت غم میں ہے، تو ان کو ایسا احساس ہو رہا ہے کہ درد کی کیفیت ہے. جب آپ تشریح کریں گے تو بس یہیں سے آپ کو اسٹارٹ کرنا ہے کہ اس میں درد کی کیفیت کو بیان کیا گیا ہے، جو کہ بہت زیادہ ہے، اور اس طرح سے آپ کو لکھنا ہے کہ شاعر ایسا محسوس کرتا ہے کہ جو ہم نالا کر رہے ہیں تو وہ نالا آسمان سے ٹکرا کر ریورس ہو کے دنیا والے تک اور ہمارے تک آتی ہے وہ آواز، وہ شور. دیکھیے آگے بڑھتے ہیں کہ لڑتی ہے اس کی چشم شوخ جہاں، ایک آشوب وہاں سے اٹھتا ہے. اب یہاں پہ دیکھیے محبوب کی آنکھوں کی کیا تعریف ہے کہ محبوب کی جو تعریف ہوتی ہے تو کیا ہوتی ہے. محبوب کو جتنا آپ ظالم کہیں وہ ان کی تعریف ہے، ٹھیک ہے، جتنا زیادہ بے وفا کہیں وہ ان کی تعریف ہے. لڑتی ہے اس کی شوخ، اس کی چشم شوخ جہاں، شوخ کہتے ہیں شوخی کرنے والے کو، چشم شوخ. تو مطلب محبوب کی جو چشم ہے، آنکھ ہے، وہ ایسی ہے کہ جس جگہ پڑ جاتی ہے تو وہاں سے کیا ہوتا ہے، ایک آشوب وہاں سے اٹھتا. آشوب کہتے ہیں شہر آشوب، ایک صنف بھی ہے اردو شاعری میں، کہ جب ہم کسی شہر کی ویرانی بربادی اور ویسے پھٹے حال کی صورت بیان کرتے ہیں اور اس کی حالات بیان کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، اس کو شہر آشوب کہتے ہیں. یہاں آشوب کا وہی مطلب ہے کہ بہت زیادہ خراب حالت، ویرانی، تباہی. تو ایک آشوب وہاں سے اٹھتا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرا جو محبوب ہے اس کی نظر جہاں پر جاتی ہے نا، وہاں تو قیامت برپا ہو جاتا ہے، وہاں تو قہر نازل ہو جاتا ہے، اور وہاں پہ ویسا حال ہو جاتا ہے کہ سب جو ہے تباہ و برباد ہو جاتا ہے. یہ میرے محبوب کی نظر ہے. اب نظر کی یہ تعریف ہے یا برائی ہے وہ آپ ہی ڈیسائیڈ کریے گا. کہ لڑتی ہے اس کی چشم شوخ جہاں، ایک آشوب وہاں سے اٹھتا ہے. کچھ لوگ جو ہے ایسے بہت سارے محبوب ہیں جو کہ نظروں سے بھی گولی مار دیتے ہیں، نظروں سے بھی گولی مار دیتے ہیں، اکھیوں سے گولی مارتے ہیں. گانا تو سنے ہی ہوں گے آپ نا. اپنے دیوانے کا کر دے پورا حال رے کی اکھیوں سے گولی مارے. چلیے اب آگے بڑھتے ہیں دوستو. یہاں پہ اس میں آتے ہیں، کہہ رہا ہے کہ سدھ لے گھر کی بھی شعلۂ آواز. سدھ لے مطلب خبر لے، کہتے ہیں سدھ بدھ تمہارا سب ختم ہو گیا، یعنی خبر لینے کی طاقت سب ختم ہو گئی. تو سدھ لے گھر کی بھی شعلۂ آواز، دودھ کچھ آشیاں سے اٹھتا ہے. ٹھیک ہے، تو سدھ لے خبر لے، کس کی خبر لے؟ گھر کی بھی. شعلۂ آواز یعنی کہ آواز کا شعلہ، آواز کا شعلہ. آواز کا شعلہ سے مراد یہاں پہ یہی ہے کہ رونا پیٹنا ماتم کرنا، آہ فگاں کرنا، آہ بتا کرنا، ٹھیک ہے، نالا کرنا. تو اسی کو کہا گیا شعلہ آواز. تو کہہ رہا ہے کہ میر صاحب کچھ اپنے گھر کی بھی خبر لیجئے جو آپ اس طرح سے رونا دھونا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو کیا ہو رہا ہے؟ دودھ کچھ آشیاں سے اٹھتا ہے. آشیاں مطلب رہنے کی جگہ، گھر کو آپ کہتے ہیں آشیاں. تو دودھ کہتے ہیں کہ دھواں سے، دودھ کہتے ہیں دھواں سے. تو میر صاحب اتنا رو دھو کر رہے ہیں کہ میر صاحب کو کہا گیا کہ میر صاحب آپ اپنے گھر کی بھی کچھ خبر لیجئے نا، آپ اتنا رونا دھونا کر رہے ہیں کہ آپ کے گھر سے دھواں نکل رہا ہے. ٹھیک ہے، دودھ کچھ آشیاں سے اٹھتا ہے. آپ کے گھر کے، آپ کا جو آشیاں ہے اس سے دھواں نکل رہا ہے.
تو یہ کیفیت ہے شاعر نے اس میں بیان کیا. بس درد و غم آپ کو زیادہ ملے گا. تو اس میں بھی آپ دیکھیے کہ ایسا کہیں ممکن ہے کہ کوئی انسان بہت روئے دھوئے خوب چیخے چلائے تو ان کے گھر سے دھواں نکل جائے، تو ایسا ممکن نہیں ہے. لیکن یہ کہا گیا دھواں نکلنے سے مراد یہ ہے کہ ہر کوئی دیکھ رہا ہے کہ بھائی میر صاحب کے گھر سے بہت تیز آواز آ رہی ہے رونے دھونے کی، تو اسی کو کہا گیا کہ دھواں نکل رہا ہے. یعنی کہ سارے لوگ ان کے گھر کی طرف متوجہ ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ کیا بات ہو گئی جو میر صاحب اتنا رونا دھونا کر رہے ہیں. تو سدھ لے گھر کی بھی شعلہ آواز، درد کچھ آشیاں سے اٹھتا ہے. میر صاحب جو رونا دھونا کرتے ہیں تو ان کو خود احساس نہیں ہے کہ میرے گھر سے دھواں نکل رہا ہے، یا کہ سارے پڑوسی لوگ اور سارے لوگ جو ہے ہمارے طرف متوجہ ہیں، میرے گھر کی طرف متوجہ ہیں. یہ احساس نہیں ہوتا ہے میر صاحب کو. اس لیے میر صاحب خود سے کہہ رہے ہیں کہ مجھے اپنے گھر کی بھی خبر لیں. اب اس شعر میں دیکھیے کہہ رہا ہے کہ بیٹھنے کون دے ہے پھر اس کو جو تیرے آستاں سے اٹھتا ہے. آستاں، آستاں کس کو کہتے ہیں؟ آستاں کہیں گے اسے چوکھٹ کو، دروازے کو، اس کو ہم آستاں کہیں گے، در کو. بیٹھنے کون دے ہے، دے ہے مطلب دیتا ہے، بیٹھنے کون دے ہے پھر اس کو کوئی بیٹھنے نہیں دیتا. کہنے کا مطلب کیا؟ اس کو کوئی بیٹھنے نہیں دیتا. کس کو؟ جو تیرے آستاں سے اٹھتا ہے. آستاں جو تیرے در سے دروازے سے اٹھ جاتا ہے اس کو کوئی بیٹھنے نہیں دیتا. اب دیکھیے اس میں آپ دیکھیں گے کہ تصوف کا پہلو مجھے نظر آ رہا ہے، اور آپ کو جیسا سمجھ میں آئے گا بیان کریے گا. تصوف کا پہلو اس لیے جب انسان بہت درد و غم میں ہوتا ہے نا تو وہ خدا کو یاد کرتا ہے. جب ان کو کوئی درد و غم نہیں ہے تو ان کو جو ہے فرصت نہیں ملتی ہے خدا کو یاد کرنے کی، اللہ کو یاد کرنے کی ان کو کوئی فرصت نہیں ملتی ہے. جب ان کے اوپر مصیبت آتا ہے تو پھر جو ہے آپ دیکھیے کہ کیسا وہ کرنے لگتا ہے. تب تو وہ خوب دعائیں مانگنے لگتا ہے، راتوں میں بھی اٹھ کر کے تہجد تک پڑھنے لگتا ہے. تو یہی ہے. تو دیکھیے یہاں پہ جو ہے میر صاحب ہے بہت ویسا ہے، بہت دکھ میں ہے، درد میں ہے. تو خدا کو کیسے یاد کر رہا ہے کہ بیٹھنے کون دے ہے پھر اس کو کوئی بیٹھنے نہیں دیتا ہے جو کہ اللہ کے در سے اٹھا دیا جاتا ہے. یعنی کوئی آپ غلطی کریں اور اللہ ناراض ہے تو پھر ایسے میں آپ دیکھیے اگر اللہ کے در پہ آپ کو عزت نہیں ملی تو پھر آپ کو کہیں عزت نہیں ملے گی. ٹھیک ہے، آپ ویسے ہی بے عزت، بے غیرت، ذلیل اور رسوا رہیں گے. تو بیٹھنے کون دے ہے پھر اس کو جو تیرے آستاں سے اٹھتا ہے. تو جب اگر کوئی اللہ کے در سے اٹھا دیا گیا ہو ذلیل کر کے تو ایسے میں جو ہے اس کو کوئی بیٹھنے نہیں دیتا. ویسے آپ سنے ہیں جب اللہ کی لاٹھی پڑتی ہے تو پھر انسان بہت زیادہ ذلیل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، خدا مہربان تو گدھا پہلوان. تو ایک تو یہ مطلب ہوا. اور بھی اپنے طریقے سے آپ ویسے اگر آپ دنیا کنسیڈر کریں، یہاں پہ مان لیجیے دنیا کنسیڈر کرتے ہیں تو ایک مطلب یہ بھی نکلتا ہے کہ جو تیرے آستاں سے اٹھتا ہے، دنیا سے جو اٹھ جاتا ہے، مان لیجیے دنیا سے کوئی مر گیا، ٹھیک ہے، تو پھر اس کو کوئی بیٹھنے نہیں دے گا، وہ تو مر ہی گیا نا. تو بیٹھنے اور لیٹنے اور کھڑا ہونے کا تو سوال ہی نہیں ہے. بیٹھنے کون دے پھر اس کو جو تیرے آستاں سے اٹھتا ہے. مان لیجیے کوئی انسان اگر مر گیا ہے تو یہ ہوتا ہے کہ بھائی جلدی سے جلدی اس کو دفنا دیا جائے. ٹھیک ہے، کوئی اس کا انتظار نہیں کرتا ہے کہ ہاں بھائی رکھو 5 دن 10 دن، ایسا کچھ نہیں. بیٹھنے کون دے ہے پھر اس کو پھر جو تیرے آستاں سے اٹھتا ہے. دونوں طرح سے آپ مطلب بیان کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، چلیے آگے بڑھتے ہیں. یوں اٹھے آہ اس گلی سے ہم جیسے کوئی جہاں سے اٹھتا ہے. تو ہم محبوب کی گلی میں گئے اور محبوب انتہائی ظالم، محبوب تو ہوتا ہی ظالم ہے نا. محبوب کو تو آپ جو بھی کہہ دیں وہ خوش ہوتا ہے، وہ اس کی خوبی میں شمار ہوتا ہے. اگر آپ قاتل کہہ دیں، مرڈرر کہہ دیں، ظالم کہہ دیں، جو بھی گالی بھی دے دیں وہ خوش ہوتا ہے. ہاں بھائی ہم کو تو بہت اچھا عزت دیا. تو محبوب ہوتا ہی اس کہتے ہی اس کو جو بہت زیادہ ظالم ہو، بہت زیادہ ظلم کرنے والا ہو، جو کہ جفا پرست ہو. تو کہا گیا میر نے کہ ہم محبوب کی گلی میں گئے تو ہمیں ایسے اٹھایا گیا، اتنا ذلیل اور بے غیرت اور رسوا کر کے اٹھایا گیا کہ جیسی کوئی جہاں سے اٹھتا ہے. کوئی انسان اگر مر جائے تو وہ ختم ہو جائے گا، تو ویسے ہی میری کچھ حالت ہو گئی. ہم کسی لائق نہیں بچے، محبوب نے میرے کو اتنا ذلیل کیا. ٹھیک ہے، تو یوں اٹھے آہ اس گلی سے ہم جیسے کوئی جہاں سے اٹھتا ہے. دیکھیے آخری شعر ہے، مقطع کا شعر ہے، شاعر نے یہاں تخلص استعمال کیا ہے. کہہ رہا ہے کہ عشق ایک میر بھاری پتھر ہے، کب یہ تجھ ناتواں سے اٹھتا ہے. ایک تو تواں ہوتا ہے، تواں مطلب بہت زیادہ مضبوط، تندرست، مضبوط، ٹھیک ہے، طاقت والا. اور ناتواں جو کہ کمزور ہو، جن کو طاقت نہ ہو. ٹھیک ہے، اسی کا اپوزٹ ہو گیا. تو
कब ये तुझ नातवां से उठता है। तो शायर कहता है मीर साहब खुद से मुखातिब होकर के कि क्या है कि इश्क एक मीर भारी पत्थर, इश्क क्या है, एक भारी पत्थर के जैसा। कोई कमज़ोर इंसान आ जाए तो वो जो है उठेगा ही नहीं उससे। कहने का मतलब ये, अगर आप इश्क करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप जो है मजबूत हो के रहिए, और कहीं लड़ना पड़े झगड़ना पड़े तो आप तैयार रहिए। और मीर साहब जैसा कमज़ोर अगर रहेंगे तो फिर तो दिक्कत हो जाएगी आपको, फिर आप इश्क कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है। और वो तो सुने ही होंगे आपके, एवरीथिंग इज़ फेयर इन लव एंड वार। तो लव एंड वार में अगर कोई चीज़ आपको करने की ज़रूरत आए तो आप कर लीजिए, ठीक है। तो अगर आप कमज़ोर रहेंगे तो फिर तो आपको दिक्कत हो जाए, फिर तो आप इश्क कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है ना। तो इश्क वैसे भी इश्क करना नहीं करना कई तरह के फ़लसफ़े हैं। किसी शायर ने कहा है कि गालिब नहीं तो कहा है कि इश्क जो पर ज़ोर नहीं है ये वो आतिश गालिब, जो लगाए न लगे और बुझाए न बने। यानी इश्क हो जाने वाली चीज़ है, इश्क हो जाने वाली चीज़। अगर कोई इरादा करके पहले से बैठेगा कि आज हम इश्क करेंगे, फलाने से हम इश्क करेंगे, तो वो कोई इश्क नहीं है। वो तो एक वैसा है कि हमने किसी मकसद के लिए या तिजारत के लिए या जैसा भी आप कहें, किसी साजिश के तहत हमने इश्क किया है। वो अट्रैक्शन भी हो सकता है, वो रियल इश्क नहीं होता है। रियल इश्क हो कहते ही उसको जो अपने आप से अचानक हो जाए और उसको ख़त्म ना किया जा सके, ठीक है। इश्क वो ख़त्म नहीं किया जा सकता है, तो वही है, उसी को कहते हैं इश्क। इश्क पर ज़ोर नहीं है, कोई ज़ोर नहीं है, ये वो आतिश गालिब जो लगाए न लगे और बुझाए न बने। तो गालिब साहब का अपना अलग नज़रिया है। यहाँ पे मीर साहब ने कहा है वही जो मैंने बताया कि इश्क एक भारी पत्थर के मानिंद है, और अगर कोई चाहे कि इस भारी पत्थर को उठाए तो उनको चाहिए कि तंदुरुस्त रहना, उनको चाहिए मजबूत रहना और बहुत स्ट्रांग रहने की ज़रूरत है। और मीर के जैसा कमज़ोर, मुफलिस और वैसा रहे तो फिर तो दिक्कत है, ठीक है। जिस्मानी तौर से ना सही, लेकिन यह है कि आप पावर इख्तियार करें, आप जो है बहुत सारे पैसे होने चाहिए आपके पास। पैसे तो कंपलसरी है भाई, पैसे से ही इश्क होता है, पैसे से ही मोहब्बत होती है, आज के ज़माने आप देखते ही हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, और यहाँ पे जो इस तरह से आपको इम्तिहान में एक्सप्लेन करना है, एक एक शेर को अलग अलग एक्सप्लेन करना है, 4 लाइन 5 लाइन में एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो अब मैं समझता हूँ तकरीबन सारा हो गया, अब तो कोई नहीं बचा है। मैं ये रेख्ता से पढ़ रहा था, आप भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए, आप अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। और दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत जल्द मैं यूपीएससी उर्दू ऑप्शन का पेड कोर्स शुरू करने वाला हूँ। 5 स्टूडेंट्स भी हो जाएंगे तो शुरू कर दूँगा, ठीक है। और जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं तो अपना तैयार रहिएगा। बहुत जल्द मैं वीडियो बनाऊँगा, उस वीडियो में सारी चीज़ें बताऊँगा कि कितने महीने कोर्स है, क्या फ़ी है और कितने महीने चलेगा कोर्स, ये सारी डिटेल मैं बताऊंगा, ओके। तो चलिए, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।